تو گو فرمائی. میں ڈاکٹر صاحب قبلہ آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں، قرآن مجید فرقان حمید علوم کا سمندر ہے، میں چاہتا ہوں اس پر روشنی ڈال. بہت شکریہ سلمان. ماشاء اللہ پوری رمضان ٹرانسمیشن قابل تعریف ہے علامہ صاحب، کیو ٹی وی نے جس طرح سے پلان کیا ماشاءاللہ کہ حقوق کو لیتے ہوئے آپ نے پورے رمضان کے اندر ڈسکشن رکھا، اور الٹیمیٹلی آج ایک ہم چونکہ رمضان کے اختتام کی طرف بڑھ لیں تو قرآن کے حقوق کی آج بات ہو رہی ہے، بہت بڑی بات ہے، اور آپ کا لوگ سب قابل تعریف ہے پوری ٹیم. دیکھیں آپ علوم کی بات کریں، میں ایک ریسرچ رپورٹ میں نے پڑھی علامہ صاحب، میں آپ کی اجازت سے عرض کروں جی. قرآن کے بارے میں اس وقت اب یہ بات عظم الشمس ہو چکی ہے کہ یہ کتاب ایک یونیورسل بک ہے، ٹھیک ہے، یہ اسپیسیفک ٹو مسلم امہ نہیں ہے، اور دنیا میں یہ کتاب اپنی آفاقیت کو منوا رہی ہے، ٹھیک ہے. اور اس وقت قرآن کے اندر دین کی بات نہیں کر رہا میں، دنیاوی بات کر رہا ہوں. جو آپ نے سوال کیا کہ کیا علوم ہے اس میں، اس وقت قرآن کے اندر 9999 علوم ڈسکور ہو چکے. اللہ اکبر، کین یو امیجن، اب تک جو ڈسکور اب تک ڈسکور ہو چکے ہیں. میں نام لوں کیمسٹری، بایولوجی، ایمبریولوجی، ایسٹرانومی، ایسٹرالوجی، یو نیم اٹ، اٹس دیئر. اللہ، دنیا کی علوم کی بات کر رہا ہوں میں، دینی علوم تو سرچشمہ ہیں ہی ہیں، مگر اس کتاب کو تو اب وہ امتیں پڑھ رہی ہیں کھول کے جو کہ اس کتاب پہ ایز اے ریلیجن بلیف نہیں رکھتی، مگر وہ کنونس ہو چکی ہے کہ اس میں جو کچھ لکھا ہوا ہے وہ ہماری سائنٹیفک تحقیق سے بھی زیادہ سچا اور اس کو صحیح ثابت کرنے والا ہے. میرے ایک دوست ہیں، وہ یہاں سے پڑھ کے امریکہ گئے، امریکہ میں جا کے ان کا ایک ادارہ ہے ناسا جو اسپیس ریسرچ کے اوپر کام کرتا ہے، انہوں نے مجھے ایک بات بتائی، آج میں آن ایئر کہتا ہوں کہ وہاں جتنی بھی اسپیس ریسرچ ہوتی ہیں ان کی جتنی میتھمیٹیکل کیلکولیشن علامہ صاحب وہ لوگ کرتے ہیں نا، آپ یقین کریں ناسا کی لائبریریز کے اندر قرآن کے انگلش ٹرانسلیشنز رکھی ہوئی. اللہ، وہ جتنی میتھمیٹیکل کیلکولیشنز ایسٹرانومی اور ایسٹرالوجی کے پوائنٹ آف ویو سے کر رہے ہوتے ہیں اس کو وہ کراس چیک کرتے ہیں کہ آیا قرآن میں ہمیں کوئی اس کا ایویڈنس مل رہا ہے یا نہیں مل رہا. تو قرآن تو ایک ایسی کتاب بن چکا ہے جو اپنی آفاقیت کو پوری دنیا میں ثابت کر رہا ہے کہ اس سے سچی کوئی کتاب نہیں ہے. جتنی بھی سائنٹیفک ریسرچز ہیں وہ بھی اب اس نتیجے میں پہنچ رہی ہیں کہ اگر اس کا کوئی قرآنک پروف مل جاتا ہے تو اس کا مطلب سائنٹیفک ریسرچ بالکل سچی ثابت ہوتی ہے. کیا بہت بڑی بات، واہ واہ.